अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अरब दुनिया का एक ऐसा शहर जिसे 7 बार तबाह किया गया, फिर 7 बार ही आबाद किया गया। इसे मशरिक़े वुस्ता का पेरिस भी कहा जाता है। यहाँ के लोगों की जिंदगी, अयाश कल्चर और औरतों की आज़ादी इसे दुबई से भी 100 साल आगे रखती है। यहाँ की नौजवान लड़कियाँ और लड़के जंग की हालत में भी शीशा हुक्का कैफे और डांस क्लब जाना नहीं भूलते। इस शहर को इसराइल आखिर क्यों तबाह कर रहा है? यह शहर कितना खूबसूरत है, लोगों की जिंदगी कैसी है, यहाँ की नाइट लाइफ और कदीम मकामात कौन से हैं, ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं लबनान के दारुल हुकूमत सिटी बैरूत की। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बगैर आज की वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। बैरूत, जिसे दी पेरिस ऑफ मिडिल ईस्ट कहा जाता है, ये लक़ब इस शहर के लोगों का जदीद फैशन, यूरोपी तर्ज जिंदगी, शानदार नाइट लाइफ और कैफे कल्चर की वजह से दिया गया। याद रहे कि 1950 के बाद ये शहर पूरी दुनिया के सयाहों को अपनी नाइट लाइफ और आज़ादी वाले कल्चर की वजह से मुतवज्जा करता रहा है। शहर बैरूत की तारीख 5000 साल पुरानी है, जिसका जिक्र अमरना दौर के खतों से मिलता है। ये शहर 67 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर मुहित है और ये लबनान का दारुल हुकूमत है। इस शहर में एक अंदाजे के मुताबिक 25 लाख के करीब लोग रहते हैं। ये शहर इतना खूबसूरत और सरसब्ज है कि जो भी इसे एक दफा देखता है इसका दीवाना हो जाता है। इस शहर को बहीरा रूम का समंदर लगता है, जिसकी वजह से इसकी खूबसूरती को 4 चांद लग गए और अहमियत भी बढ़ गई। समंदर के किनारे पर बहुत लंबी और खूबसूरत कार्निश बनाई गई है, जहां लोग दिन रात घूमते नजर आएंगे। वैसे बैरूत के लोग अपनी फैमिलीज को लेकर शाम के वक्त कार्निश पर आते हैं और रात गए तक यहाँ एंजॉय करते हैं। शहर बैरूत को यूरोप का दरवाजा भी कहा जाता है, क्योंकि आपको यहाँ यूरोपी लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद देखने को मिलेगी। शाम होते ही खूबसूरत नौजवान लड़कियाँ इंतहाई फहश लिबास पहनकर बाजारों में घूमती नजर आएंगी और ये यहाँ का कल्चर है। अमीरजादे बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ रोड्स पर निकालते हैं और किसी भी राह चलती खूबसूरत लड़की को साथ बिठा लेते हैं और सारी रात खूब एंजॉय करते हैं। ये लड़कियां भी पैसा कमाने की खातिर हर अच्छा बुरा काम करती हैं। कहने को लबनान एक मुस्लिम मुल्क है, मगर यूरोप से भी आगे है। शराब हर जगह शरेआम बिकती है और रोड्स के ऊपर कैफे बनाकर बेची जाती है। मुल्की और गैर मुल्की लोग पानी की तरह शराब पीते हैं। इटली के शहर रोम की तरह या पेरिस की तरह गली मोहल्लों में ही होटल्स और कैफे बनाए हुए हैं, जहां से आप हलाल और हराम हर तरह का खाना खरीद सकते हैं। बैरूत सिटी में बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स मौजूद हैं, जिनकी छतों पर नाइट पार्टीज रखी जाती हैं। बहुत बड़े बड़े स्विमिंग पूल्स बनाए गए हैं, जहां लड़कियां लड़के एक साथ मिलकर नहाते हैं और पार्टी एंजॉय करते हैं। जो बिल्डिंग समुंदर के जितने नजदीक होगी वो उतनी ही महंगी होगी। सारी रात नौजवान जनरेशन कैफों में बैठकर हुक्का पीती है, डांस करती है। शहर बैरूत की बंदरगाह मशरिक़े वुस्ता की अहम तरीन बंदरगाहों में से एक है, जो कि यूरोप के साथ तजारत का अहम मरकज है। रोजाना की बुनियाद पर करोड़ों डॉलर्स का सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है। साहिल समंदर के सामने जितने भी होटल्स मौजूद हैं, वहाँ सी फूड मिलता है, जिनको लोग शौक से खाते हैं। ये लोग इंतहा के मेहमान नवाज हैं। अगर हम यहाँ के मशहूर खाने देखें तो ये लोग किब्बा, जो कि कीमे, दलिये और मखसूस मसाला जात से बनाई गई डिश होती है, मजे से खाते हैं। इसके अलावा तबूला और फतूश, ये यहाँ के मशहूर सलाद हैं, जो जैतून के तेल और लीमू के रस में तैयार किए जाते हैं। शवारमा और चनों से बनी चटनी, जिसे हुमस कहा जाता है, बहुत पसंद करते हैं। लबनानी शवारमा तमाम अरब ममालिक में बहुत मशहूर है। मीठे में ये लोग बकलावा और कुनाफा बहुत शौक से खाते हैं। बैरूत शहर की मोहम्मद अल अमीन मस्जिद यहाँ की पहचान है। इसका गुंबद नीले रंग का है और ये उस्मानी फन तामीर की याद दिलाती है। इस शहर में लेडी ऑफ लबनान का मुजस्मा भी मौजूद है, जो कि एक पहाड़ के ऊपर बनाया गया है और इंतहाई ऊंचा है। यहाँ से आप पूरे शहर का नजारा कर सकते हैं। इस मुजस्मे के साथ बहुत बड़ा चर्च भी मौजूद है। ये एक बहुत बड़ा सियाहती मुकाम है। हर साल यहाँ 35 लाख से ज्यादा लोग घूमने आते हैं। टूरिस्ट इंडस्ट्री लबनान की माइशत के लिए रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करती है। सबसे ज्यादा लोग
عرب ممالک اور یورپ کنٹریز سے یہاں گھومنے کے لیے آتے ہیں۔ بیروت شہر کے سامنے سمندر کے اندر اونچی اونچی چٹانیں موجود ہیں جن کو الرواشا چٹانیں کہا جاتا ہے۔ ان چٹانوں کے درمیان سے راستہ گزرتا ہے۔ لوگ کشتیوں کے ذریعے یہاں گھومنے آتے ہیں۔ ان کو دی پجن راک بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں موجود زیتونہ بے نامی جگہ کشتیوں اور لگژری ریسٹورنٹس کی وجہ سے کافی مشہور ہے۔ لوگ یہاں کشتیوں میں بیٹھ کر سمندر کے اندر گھومتے ہیں۔ یہاں بڑی یاچز بھی موجود ہیں جن کو لوگ سمندر میں لے جاتے ہیں اور پھر ان کے اوپر پارٹیز کرتے ہیں۔ موجودہ وقت میں اسرائیل بیروت کے اوپر میزائلوں سے حملہ کر رہا ہے اور ایران کی طرح دھمکیاں دے رہا ہے کہ تمام لبنانی لوگ بیروت شہر کو خالی کر دیں۔ اب تک اسرائیل کے حملوں سے بیروت شہر میں 3000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں اور ہزاروں لوگ زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ بے شمار عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن چکی ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ دنیا میں موجود تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور اسرائیل کو نیست و نابود کرے۔ آمین ثم آمین۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ رومی دور حکومت میں دنیا کا سب سے مشہور اور پہلا لا اسکول بھی اسی شہر میں قائم کیا گیا تھا؟ اسی وجہ سے قدیم زمانے میں اس شہر کو قانون کی ماں بھی کہا جاتا تھا۔ شہر بیروت 7 دفعہ تباہ ہوا، پھر 7 دفعہ آباد ہوا، اس لیے اسے فینکس سٹی بھی کہا جاتا ہے، یعنی اپنی راکھ سے پھر آباد ہونے والا شہر۔ یہ شہر زلزلوں، جنگوں اور آگ کی وجہ سے تباہ ہوتا رہا ہے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ یہ شہر ہر دفعہ تباہ ہونے کے بعد پہلے سے زیادہ خوبصورت بنایا گیا ہے۔ بیروت شہر کی اگر آپ بیچز دیکھیں تو کبھی یقین نہ کریں کہ ہم ایک مسلم ملک میں موجود ہیں۔ بالکل یورپ کی طرح ہر طرف فحاشی اور عیاشی نظر آئے گی۔ گرمیوں میں یہاں لوگوں کا رش ہوتا ہے۔ سمندر ہونے کی وجہ سے یہاں کا موسم سارا سال خوشگوار رہتا ہے۔ گرمیاں جون سے ستمبر تک ہوتی ہیں، باقی تمام مہینے ٹھنڈے اور خوشگوار ہوتے ہیں۔ جنوری اور فروری میں یہاں بہت زیادہ بارشیں بھی ہوتی ہیں۔ بیروت کی عورتیں فیشن اور میوزک کو بہت پسند کرتی ہیں۔ ایسا لباس پہنتی ہیں جس سے جسم کا زیادہ سے زیادہ حصہ نظر آئے۔ یہاں زیادہ تر پارٹیاں صبح فجر کی نماز تک چلتی ہیں۔ بیروت سٹی میں آپ کو ہر طرف صفائی ستھرائی دیکھنے کو ملے گی۔ بڑے اور کھلے روڈز موجود ہیں۔ کار ٹیکسی اور بس ٹرانسپورٹ کا نظام بہترین موجود ہے، لیکن یہاں پر میٹرو اور ٹرین کا نظام بالکل موجود نہیں ہے۔ یہاں لوگ زیادہ تر اپنی گاڑیوں میں ہی سفر کرتے ہیں۔ ٹیکس بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، اس لیے گاڑیاں بھی سستی ہیں۔ بیروت میں چلنے والی کرنسی لبنانی پاؤنڈ ہے، مگر یہ کرنسی بہت ویک ہے۔ 10,000 لبنانی پاؤنڈ ہوں تو پاکستانی 30 سے 32 روپے بنتے ہیں، مگر یہاں سب کچھ ڈالر میں چلتا ہے اور انتہائی مہنگا پڑتا ہے۔ اگر آپ ایک شوارما خریدیں تو 3 سے 5 ڈالرز کا ملتا ہے، یعنی پاکستانی 800 سے 1400 تک۔ لوگ ڈالر میں ہی رقم وصول کرتے ہیں۔ جو سبزیاں یہاں کاشت کی جاتی ہیں صرف وہی سستی ہیں۔ اس کے علاوہ چاکلیٹ اور دوسری ڈبہ بند چیزیں بہت مہنگی ہیں۔ یہاں ایک رات کا ہوٹل کا کرایہ 60 سے 100 ڈالر تک ہوتا ہے۔ ایک طرح سے کہا جائے تو یہاں سفر سے لے کر کھانے پینے اور رہنے تک ہر چیز مہنگی ہے۔ پاکستان سے لبنان جانے کے لیے اسلام آباد میں موجود لبنان کی ایمبیسی سے وزٹ ویزا حاصل کر سکتے ہیں، جس کی فیس 50 ڈالر تک ہوتی ہے۔ پھر آپ لاہور سے بذریعہ دبئی، قطر، کویت کسی بھی عرب ملک کی سٹے ٹکٹ لے کر لبنان پہنچ سکتے ہیں۔ یہ ٹکٹ 1,80,000 سے لے کر 2.5 لاکھ تک ہوتی ہے۔ پاکستان سے لاکھوں لوگ کام کرنے کی غرض سے لبنان جاتے ہیں، جو ہر مہینے 2 سے 2.5 لاکھ کماتے ہیں۔ لبنان میں جن لوگوں کے پاس سکل ہے ان کی اہمیت زیادہ ہے، جیسے کہ ویلڈر، کارپینٹر، مکینک وغیرہ۔ ناظرین، لبنان میں شادیاں انتہائی لگژری لیول پر کی جاتی ہیں۔ یہ لوگ شادیاں زیادہ تر میرج ہالز میں کرتے ہیں۔ دلہا اور دلہن جن کو دیکھتے ہی یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لوگ دلہا دلہن ہیں۔ کھانے میں یہ لوگ گوشت سے بنی ڈشز زیادہ پیش کرتے ہیں۔ حلال کھانے اور شراب انتہائی عام ہوتی ہے۔ عورتیں ایسا لباس پہنتی ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ تمام لوگ نئے جوڑے کو تحفے تحائف دیتے ہیں، جس کے بعد نیا جوڑا ہانی مون منانے کے لیے کسی بھی یورپین کنٹریز کا سفر کرتے ہیں۔ لبنان کا یہ کلچر ہے کہ شادی کے بعد لڑکا اپنی بیوی کو لے کر علیحدہ ایک گھر میں رہتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اخراجات شادی سے پہلے سے لے کر شادی کے بعد تک خود اٹھائے۔ تمام لوگ میرج ہال میں رقص کرتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔
تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری بیروت کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری. آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ و ناصر. خدا حافظ.